कराची की 7,11,300 इमारतें एक एक करके गिर रही हैं। पानी की लाइनें एकदम फट जाती हैं, पानी का सप्लाई सिस्टम मुकम्मल तौर पर नाकाम हो जाता है। कराची में के इलेक्ट्रिक के ग्रिड स्टेशन उखड़ जाते हैं, सड़कों पर लगे हुए तमाम के तमाम पीएमटी तबाह हो जाते हैं। शहर का 90% से ज्यादा हिस्सा बिजली से महरूम नजर आता है। जमीन जब टकराती है और जब जलजले की कैफियत पैदा होती है तो सुई गैस की तमाम लाइनें फट जाती हैं और गैस का बहरान शुरू हो जाता है। बड़े बड़े अस्पतालों के अक्सर वार्ड तबाह हो चुके होते हैं और जो कुल 32,000 लोगों की गुंजाइश के तमाम अस्पताल हैं उसमें से गुंजाइश सिर्फ 5,000 के करीब रह जाती है। बड़ी बड़ी तमाम सड़कें उधड़ चुकी होती हैं। कराची में बनाए गए तमाम ब्रिजेस में से 90% तबाह हो चुके होते हैं। लोग हर सड़क पर अजानें देना शुरू कर देते हैं। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे बुजुर्गों, मेरे नौजवानों, ये मैं कराची का वो मंजर बता रहा हूं कि अगर कराची में 7.5 मैग्नीट्यूड का एक जलजला आता है और ये जलजले का बिल्कुल सोर्स यानी कि उसकी जगह वही होती है कि जो कराची में आने वाले 20 छोटे छोटे जलजलों के लिए बताई जा रही है, यानी कि लांढी और मलिर की फॉल्ट लाइन। मैंने ये जो मंजर कशी की है इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि 1 जून से 4 जून तक कराची शहर में 20 के करीब जलजलों के झटके महसूस किए गए और इसमें जो फॉल्ट लाइन बताई गई वो बताई गई लांढी की फॉल्ट लाइन। और लांढी की फॉल्ट लाइन में ही अगर ये बात कही जा रही है कि इन झटकों के बाद यानी इन जलजलों के बाद और इनके आफ्टर शॉक्स के बाद अगर जलजले में एक बड़ा जलजला आता है जिसके बारे में ये तमाम सुर्खियां आपको नज़र आ रही होंगी कि अगर बड़ा जलजला आता है जुमेरात की शब से लेकर हफ्ते तक या फिर आइंदा किसी भी दिनों में तो कितना नुकसान होगा, और अगर ये नुकसान को भरने के लिए और इस नुकसान को किसी भी इमरजेंसी की कैफियत के लिए कराची की हुकूमत या सिंध हुकूमत या वफाकी हुकूमत ने किस हद तक तैयारी की हुई भी है या नहीं की हुई, या इस शहर को एक लावारिस और बहरहम उस जलजले के सुपुर्द कर दिया गया है। आज के प्रोग्राम में यही तमाम अहम नुकात हम आपके सामने रखेंगे। प्रोग्राम को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मुकम्मल तौर पर एक मालूमाती वीडियो हम आपके सामने पेश कर रहे हैं कि आखिर इस सारी सूरत हाल में क्या होगा और अब तक की कितनी तैयारियां हैं। लेकिन उन सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आइए अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से कि जिसने हमें तमाम नेमतें दी हैं और उसके साथ साथ उसने हमें इन तमाम कुदरती आफात से अब तक महफूज रखा हुआ है कि जिसका सामना दुनिया भर को कई बार करना पड़ा है। मैं ये लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ कि अल्लाह का शुक्र आपको अदा करना चाहिए, क्योंकि ये वो अभी तक ये शहर जब से आबाद हुआ है और जब से इसकी आबादी में इजाफा हुआ है सन 1840 से लेकर, और जब इसकी आबादी में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ सन 1947 के बाद से लेकर अब तक यहाँ पर कोई ऐसी बड़ी आफत नहीं आई। तो सबसे बड़ा जलजला यहाँ पर आया वो 1945 के अंदर सुनामी की शक्ल में था, जो नवंबर 1945 को आया था, जिसमें यहाँ पर हलाकतों की कुल तादाद 4,000 के करीब बताई गई थी और उस वक्त इस शहर की आबादी इस हद तक मौजूद नहीं थी। यूँ तो अगर आप कराची की हुकूमत के पास यानी कि लोकल गवर्नमेंट के पास और सूबाई हुकूमत के पास अगर जाएं तो अगर आप उनसे ये पूछिए कि कराची शहर के अंदर कुल कितनी इमारतों का डेटा आपके पास मौजूद है तो आपको हैरत होगी कि ये डेटा किसी के पास भी मौजूद नहीं है।
ہم نے یہ ڈیٹا حاصل کرنے کے لیے گوگل میپ کی مدد لی اور گوگل میپ کے مطابق چھوٹے مکانات یعنی بہت ہی جھوپڑیوں سے مکانات سے لے کر بلند و بالا عمارات تک اگر اس کا ڈیٹا ہم نے جب گوگل میپ سے نکالا ہے تو ہمیں اندازہ ہوا ہے کہ یہاں پر 7,11,300 کے قریب عمارتیں موجود ہیں۔ جب ہم نے اس کا ڈیٹا مزید لینے کی کوشش کی تو ہمیں اندازہ یہ ہوا کہ معلوم یہ ہوا کہ اس وقت سندھ گورنمنٹ یا صوبائی حکومت یا پھر آپ وفاقی حکومت یا ضلعی حکومت میں کسی کے پاس بھی یہ ڈیٹا موجود نہیں ہے اور نہ ہی کسی نے کسی کو اتنے سرٹیفکیٹس جاری کیے کہ ان 7,11,300 عمارتوں میں سے کتنی عمارتیں ایسی ہیں کہ جو 7 میگنیٹیوڈ کا یا 7.5 میگنیٹیوڈ کا ارتھ کویک اپنے بہت قریب محسوس کرے، تو اس میں آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہاں پر کل ایسی 50,000 عمارتیں بھی موجود نہیں ہیں۔ یعنی کہ میں نے ایک بڑا فیگر آپ کو دیا ہے 50,000 عمارتوں کا، اگر آپ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے مطابق دیکھیں تو کل 4,000 عمارتیں بھی ان 7 لاکھ میں سے ایسی موجود نہیں ہیں کہ جو کہ وہ قریبی ارتھ کویک جو کہ سونامی کی شکل میں ہو یا اس لانڈھی فالٹ لائن کے پاس موجود ہو جس کو دیکھ سکے۔ اس صورتحال میں ہوگا کیا کہ اگر اسی لانڈھی کی فالٹ لائن کے اوپر اگر 7.5 میگنیٹیوڈ کا زلزلہ آتا ہے اور اگر اس کی شدت اور اس کی گہرائی بھی کم ہوتی ہے تو اس کا امپیکٹ یہ ہوگا کہ پورا نہ صرف کراچی بلکہ یہ پورا مکران ڈویژن اور اس کے ساتھ ساتھ اوپر پنجاب کے علاقوں تک یہ متاثر کرے گا۔ لیکن سب سے زیادہ کیونکہ ارتھ کویک کے بالکل قریب کراچی شہر اور کراچی کے اندر یہ واقعہ رونما ہوگا تو اس ساری صورتحال میں آپ کو وہ صرف 4,000 گھر کے علاوہ تمام گھروں کو نقصان پہنچے گا، تمام عمارتوں کو نقصان پہنچے گا، تباہی ہوگی۔ اب آپ سوچیں گے کیا یہ میں کوئی خیالی دنیا بتا رہا ہوں؟ آئیے ذرا انٹرنیشنل میڈیا کو دیکھتے ہیں۔ نیوزی لینڈ کے ایک ادارے میں ایک بہت بڑی ریسرچ ہوئی جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، جسے ڈاکٹر ڈیوڈ اور ان کی ٹیم نے کیا۔ ڈاکٹر ڈیوڈ نے نیوزی لینڈ میں جس ٹیم نے پورے کام کیا ان کے مطابق یہ ہے کہ اگر ارتھ کویک آتے ہیں، یعنی کہ ارتھ کویک جو پہلا ارتھ کویک ہوتا ہے وہ جب انرجی اپنی ریلیز کرتا ہے تو اس کے بعد اس کے آفٹر شاکس ہوتے ہیں اور اس آفٹر شاکس میں ہلکے زلزلے محسوس ہوتے ہیں۔ اگر اسی ریسرچ کو آگے بڑھا کر دیگر ریسرچز کو دیکھا جائے تو کیا ہم جو ارتھ کویک اس وقت جو پہلا آیا تھا 3.5 میگنیٹیوڈ کا لانڈھی فالٹ لائن میں، تو کیا وہ ابتدائیہ تھا اور اس کے بعد تمام کے تمام اس کے آفٹر شاکس ہیں، یعنی کہ انہوں نے اپنی انرجی کو اب چھوٹے چھوٹے ریلیز کرنا شروع کیا ہے، یا پھر نہیں یہ ابتدائیہ طور پر 3.5 ہے اور کیونکہ یہاں پر مزید یہ ریلیز ہو رہی ہے اور ایک بڑی انرجی یہاں پر موجود ہے، یعنی کہ پلیٹس کی حرکت مزید سینٹی میٹر آگے جا کر انرجی ریلیز کرنی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا یہاں پر کوئی بڑا زلزلہ آ سکتا ہے۔ اسی ریسرچ کے مطابق ابھی تک یہ بات کلیئر نہیں ہے، لیکن کچھ پاکستان میں جس طرح میں آپ کو یہ دکھا رہا ہوں کہ بہت سارے لوگ اس بات کا دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ شاکس جو ہے وہ شروعاتی ہے اور اس میں کوئی بڑا زلزلہ آ سکتا ہے، اور اگر اس بڑے زلزلے میں پاکستان کے اندر جو لانڈھی کی یہ فالٹ لائن ہے، لانڈھی ملیر کی یہ جو فالٹ لائن ہے، یہ 2 پلیٹس کے درمیان ہے، بیسکلی جو انڈین پلیٹس اور جو ایرو ایشین پلیٹس ہیں اس کے درمیان کی یہ ایک دوسرے کی مومنٹ ہے۔ اگر وہ اپنی جگہ کو کچھ سینٹی میٹر بھی سرکتے ہیں تو ظاہر اس صورت میں ایک بڑی انرجی ریلیز ہوتی ہے، اور اگر اسے مان لیا جائے اور یہ کہا جائے کہ پاکستان کا یہ شہر کراچی کی مین مرکز یعنی کہ لانڈھی کے اندر اگر لانڈھی اور ملیر کے یہاں پر اگر یہ ہوتا ہے اور یہاں پر پلیٹس اور انرجی تیزی کے ساتھ ریلیز ہوتی ہے تو 7.5 میگنیٹیوڈ کا زلزلہ اس وقت کتنی تباہی اس شہر کے اندر مچائے گا اس کی ایک تصویر میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یعنی کہ 7,11,300 عمارتوں میں سے جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ 4,000 عمارتیں بھی ایسی نہیں ہیں کہ جو اس زلزلے کو اس فالٹ لائن پر اس میگنیٹیوڈ پر برداشت کر سکے۔ صورتحال میں ہوگا کیا؟ آئیے ایک میں منظر آپ کو بتاتا ہوں اور اس کے بعد آپ کو صورتحال کا اندازہ ہوگا۔ اس ساری صورتحال میں یہ تمام عمارتوں میں سے اکثر عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن جائے گی اور اس میں موجود رہائشیوں کو نکلنے تک کا وقت نہیں ملے گا۔ عام طور پر اس میگنیٹیوڈ کے زلزلے کی بعد میں اس کے آفٹر شاکس ایک الگ ہوتے ہیں، اس زلزلے کی جو مدت ہوتی ہے وہ 10 سیکنڈ، 5 سیکنڈ، 10 سیکنڈ اور 1 منٹ تک ہوتی ہے۔ 1 منٹ کا 7 میگنیٹیوڈ کا زلزلہ بہت بڑی تباہی لاتا ہے اور وہ سونامی کو بھی برپا کر سکتا ہے۔ اس صورتحال میں تمام عمارتوں میں سے جو بڑی عمارتیں اس میں سے نکلنے کا وقت آپ کے پاس بہت کم ہوتا ہے، اور کیونکہ تمام کی تمام زلزلہ پروف نہیں بنائی گئی ہے تو ظاہر سی بات ہے اس کا اثر فوری طور پر ہوگا اور یہ بڑی بڑی عمارتیں
زمین بوس ہونا شروع ہو جائیں گی۔ دوسرا سب سے بڑا مسئلہ یہ آتا ہے کہ جب عمارتیں زمین بوس ہوتی ہیں تو آپ کے مین جو بنیادی سہولیات کا نظام ہے وہ کس حد تک ہے؟ ظاہر سی بات ہے آپ کے پاس ایک نظام موجود ہونا چاہیے۔ کراچی شہر جسے 3.5 کروڑ کی آبادی کا شہر کہا جاتا ہے، آپ کو حیرت ہوگی کہ یہاں پر کل ملا کر یعنی کہ اگر اس کے 24 ٹاؤن ہیں تو ٹوٹل اس کے فائر اسٹیشنز صرف اور صرف 20 ہیں، یعنی کہ فائر اسٹیشنز کی تعداد 20 ہیں۔ اگر اس کے آپریشنل فائر انجنز کی بات کی جائے تو اس میں سے 45 کے قریب ایسے ہیں کہ جو ان کے پاس موجود ہیں۔ ٹوٹل اگر کوئی بڑا یا ایک عام ایک اسٹینڈرڈ اگر آپ دیکھیں تو کسی بھی اتنے بڑے شہر کے لیے جو فائر بریگیڈ ہے یعنی کہ فائر انجنز ہیں ان کی تعداد کم سے کم 600 کے قریب ہونی چاہیے اور کم سے کم ورک فورس آپ کے پاس 2000 کے قریب ہونی چاہیے۔ یہاں پر جو ٹوٹل کراچی شہر کے پاس 67 کے قریب ٹرکس موجود ہیں جو پانی لا سکتے ہیں، لیکن آپ کو حیرت ہوگی کہ اس میں سے صرف 14 آپریشنل ہیں، یعنی کہ 14 ایسے ہیں کہ جن پر آپ ریلائی کر سکتے ہیں۔ 14 کے بعد ہمارے پاس جواب آتا ہے 0۔ کراچی شہر میں اگر 5 کے قریب اسنارکلز موجود ہیں، آپ کو حیرت ہوگی کہ صرف اس میں سے 2 ورکنگ پر ہیں اور تیسری کبھی کبھی کام کر جاتی ہے۔ تو اب آپ سوچئے کہ جب اگر ایک دم سے زمین گرنا شروع ہوتی ہے، زلزلے سے بہت بڑا سسٹم ختم ہوتا ہے، تو صورتحال میں اگر کچھ جگہوں پر آگ بھڑکتی ہے تو آپ کے پاس ایک ٹاؤن کے برابر بھی اتنی فائر فورس موجود نہیں جو لوگوں کو بچا سکے۔ 17 سال سے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت یہاں پر موجود ہے، اس سے پہلے NQM بھی اتحادی رہی ہے، لیکن اگر آپ شہر کے نظام کو دیکھیے تو آپ کو ہر جگہ سوالیہ نشان نظر آئے گا، مگر ہمارا نقطہ یہ نہیں ہے۔ دوسری بڑی بات یہ کہ اتنے بڑے ملبے کو جب یہ گرے گا اس وقت تو ظاہر سی بات ہے آپ کے پاس کیا الیکٹریسٹی کا نظام اتنا مضبوط ہے کہ وہاں پر الیکٹریسٹی بحال رہ سکے؟ تو آپ کا جواب ہوگا نہیں۔ اس وقت جتنے بھی گرڈ اسٹیشن یہاں پر موجود ہیں اس میں سے اس میگنیٹیوڈ کے ارتھ کویک کو روکنے اور اس کو برداشت کرنے کی صلاحیت ان میں سے کسی گرڈ اسٹیشن یا کسی الیکٹرک سپلائی کے پاس موجود نہیں ہے۔ یہاں تاروں کا نظام یا یہاں پر جو آپ کے پاس جو PMTs جہاں پر لگے ہوئے ہیں اس کو اگر آپ غور سے دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان کا کنسٹرکشن اس ارتھ کویک کو دیکھ کر نہیں بنایا گیا ہے۔ یہاں بل بورڈز کی پوزیشن یہ ہوتی ہے کہ ہلکی سی آندھی میں کئی بل بورڈز گرنا شروع کر دیتے ہیں اور اس صورتحال میں الیکٹریسٹی کا نظام درہم برہم ہو کر رہ جائے گا۔ اگلا سوال آتا ہے، آپ نے یہاں سوئی گیس کا نظام دیکھا ہوگا اور جب یہ ارتھ کویک آتا ہے تو زمین جب اپنی جگہ بدلتی ہے تو اس میں دراڑیں پڑ جاتی ہیں۔ یہ دراڑیں آپ کی ارتھ کویک کی صورتحال میں یعنی زلزلے کی صورتحال میں آپ کے گیس کے پورے نظام کو نیست و نابود کر دے گی، یعنی تباہ و برباد کر دے گی۔ اس صورتحال میں کیا آپ کے پاس گیس کا کوئی آلٹرنیٹ سسٹم موجود ہوگا اتنی بڑی سپلائی کے لیے؟ تو آپ کا جواب آئے گا 0۔ آئیے اگلی میں آپ کو کسی قیامت کا منظر نہیں بتا رہا، میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں اور پھر میں آپ کو اس کے حل بتاؤں گا اور کس کس کی کوتاہیاں کہاں کہاں پر موجود ہے۔ یہ تمام سلسلہ ہوگا۔ ہمارا یہ پورا پروگرام ایک ریسرچ بیس پروگرام ہے، تو اس لیے اس میں کوشش ہم یہ کریں گے کہ یہ کس طریقے سے معاملات حل ہوں گے۔ اس حوالے سے اگر آپ ان اداروں کو سب کو دیکھیے تو ان کا کوئی کلی ایک جگہ پر فوکس نظام موجود نہیں ہے۔ ایک پاکستان ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی اگر بنائی گئی تھی تو اس کے تحت یہ تمام ادارے نہیں آتے، اور خود پاکستان ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے پاس اتنی فیسلٹیز موجود نہیں کہ وہ خود سے کچھ کر سکے۔ اسے صوبائی حکومت، وفاقی حکومت کے اداروں اور ضلعی اداروں سے تعاون چاہیے ہوتا ہے، اور ظاہر 1 ونڈو 1 کمانڈ سسٹم نہیں ہوتا ہے۔ اس شہر میں کراچی صورتحال میں جہاں پر آپ نے ایک چھوٹا سا منظر دیکھا ہوگا کہ ایک ہلکے سے زلزلے کے بعد کچھ لوگوں کو کراچی کی ملیر جیل کے اندر رکھا جاتا ہے اور اس کے بعد وہ فرار ہو جاتے ہیں ایک دیوار توڑ کر، تو آپ سوچئے کہ اس ساری صورتحال میں جب ایک انارکی کا ماحول ہوگا، جب ایک انتشار ہوگا، جب ہر شخص بھاگ رہا ہوگا، ہر سڑک پر اذان کی آواز آ رہی ہوگی، تو اس وقت ان کو کنٹرول اینڈ کمانڈ کا سسٹم کہاں پر موجود ہوگا؟ نہ ہی کبھی سندھ حکومت نے اس پر فوکس کیا ہے، نہ وفاقی حکومت نے فوکس کیا ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہم نے رحم و کرم پر چھوڑ دیا ہے کہ جو کچھ بھی ہوگا اس وقت یہ دیکھا جائے گا۔ لیکن ظاہر سی بات ہے کہ اگر کوئی بھی شہر ہوتا ہے، اور خود قرآن کریم میں یہ بات موجود ہے کہ ہمیں اپنے لوگوں کی حفاظت کے لیے یا ان کے کسی بھی عذاب سے بچانے کے لیے ہمیں خود وہاں پر ایک نظام کرنا پڑتا ہے۔ اگر آپ نے دیکھا ہوگا حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ آپ کے ذہن میں ہوگا کہ اگر وہاں پر پہلے سے کہا جاتا ہے کہ یہاں پر قحط ہوگا تو اس قحط کے لیے پہلے سے 7 سال گلے کا انتظام کیا جاتا ہے، تمام غذا کا انتظام کیا جاتا ہے تاکہ قحط کے 7 سال
गुजारे जा सकें। बिल्कुल इसी तरीके से अगर किसी कुदरती आफत का आना है, चाहे उसमें ज़लज़ला हो, चाहे उसमें सैलाबी कैफियत हो, चाहे उसमें तूफ़ान हो, चाहे उसमें आंधी हो, चाहे उसमें ओले गिरने की वाक़यात हों, या कोई भी कुदरती आफत हो सकती है, इस कुदरती आफत को रोकने के लिए इस वक्त सिंध हुकूमत, कराची की इंतज़ामिया और वफाकी हुकूमत के पास इस बड़े शहर को कंट्रोल करने का कोई इंतज़ाम नहीं है। 3 करोड़ से ज़ायद आबादी इस शहर की कही जाती है। अगर इस 3 करोड़ की आबादी कही जाए और 7,11,300 उन मकानात को अगर लिया जाए तो एवरेज 7.5 या 7 के मैग्नीट्यूड और उसी डेप्थ के साथ, उसी गहराई के साथ अगर मलीर की फॉल्ट में आता है तो हलाकतों की तादाद किस हद तक हो सकती है, इसका अंदाज़ा कीजिए। जब आपके पास एम्बुलेंस सर्विसेज मौजूद नहीं है और हज़ारों लोग अगर ज़ख्मी हो और हॉस्पिटल्स का निज़ाम दरहम बरहम हो चुका हो, तो उनके लिए आपके पास डॉक्टर, नर्सिस और मेडिसिन की क्या फैसिलिटीज़ मौजूद है जो आप अगले 2 घंटे के अंदर या 1 घंटे के अंदर फराहम कर सकते हैं। पिछले दिनों टर्की के अंदर एक छोटे से शहर के अंदर जब 7 मैग्नीट्यूड का ज़लज़ला आता है तो वहाँ पर 4,000 के करीब इमारतें गिर जाती है, जबकि उस शहर की कुल आबादी 10 लाख के करीब होती है। 10 लाख की आबादी के अंदर तो उसके इर्द गिर्द तकरीबन 10 लाख का वो फिगर एक दिया जाता है, लेकिन बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि उसकी आबादी करीबन कोई 15 से 16 लाख के करीब थी और उसमें एक बहुत बड़ा डिज़ास्टर आता है। डिज़ास्टर के लिए क्या सिंध हुकूमत इस हद तक तैयार नज़र आ रही है या नहीं आ रही है? तो आपका जवाब होगा नहीं। इस सूरत हाल में कितनी हलाकतें होंगी, कितनी इमारतें बच पाएंगी और कितनी हम अपनी फैसिलिटीज़ को सेव कर सकेंगे, तो आपके पास जवाब इसका होगा 0। अब इस सूरत हाल में क्या किया जाए और किस तरीके से किया जाए? क्या फौरी तौर पर सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का महकमा ये काम कर सकता है कि आपके पास मखदूश इमारतें कितनी हैं और कितनी आपके पास इस ज़लज़ले को अफोर्ड कर सकती है? कराची शहर के अंदर अगर हेरिटेज को कहा जाए कि जो पुरानी इमारतें उनकी तादाद 1,744 के करीब है कि जिसको सिंध हुकूमत ने हेरिटेज का नाम दिया है, उनकी भी आप हालात ज़ार को देखिए तो वो आपके सामने मौजूद होगी। अभी तक सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी अगर आज से अपने काम शुरू करती है कि कितनी ऐसी इमारतें मौजूद हैं कि जो मखदूश हालत में मौजूद हैं और जिन पे 7 का मैग्नीट्यूड का और इसी फॉल्ट लाइन से आने वाला ज़लज़ला वो बर्दाश्त कर सकती है, तो उसे कम से कम 10 साल का वक्त लगेगा अपनी उस वर्क फोर्स के साथ तमाम चीज़ों को एनालाइज़ करने में कि किसको किस तरीके से ठीक किया जाए। और मेरे ख्याल से ज़लज़ला आपको इतना वक्त नहीं देगा। सेम सिचुएशन इस वक्त यहाँ पर बिजली के निज़ाम की मौजूद है और यही बात गैस के निज़ाम और यहाँ पर सड़कों और ब्रिजेस की मौजूद है। सवाल ये बनता है इस हवाले से इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी हो या जिसे आप सिंध इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी कहते हैं, उसका काम भी आपको 0 नज़र आएगा। अब नतीजा क्या निकलेगा और उसका हल क्या हो सकता है? हल ये हो सकता है कि ज़ाहिर आफत आपको बता कर नहीं आएगी, ये किसी भी वक्त किसी भी लम्हे नाजिल हो सकती है और ज़ाहिर सी बात है इसे आप आफत कहिए या अज़ाब कहिए, जो कुछ भी हो चुका उसके बाद। इस सारी सूरत हाल में अगर आज से काम करना सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, सिंध गवर्नमेंट, पंजाब की बहुत सारे डिपार्टमेंट्स, वफाक के बहुत सारे डिपार्टमेंट्स अगर आज मिलकर काम शुरू करेंगे तो मेरा ख्याल है कि ये 10 साल के बाद इस नतीजे पर पहुंचेंगे कि इतने बड़े नुकसान को बचाया जा सके। एक आम अंदाजे के मुताबिक इस मैग्नीट्यूड के होने में, ज़लज़ला आने की सूरत में कराची शहर में इमारतों के बाद कम अज़ कम 8 लाख लोग इससे बराह रास्त मुतासर होंगे, यानी कि या तो उनकी हलाकतें होंगी या वो ज़ख्मी होंगे। और इस वक्त कराची के अस्पतालों में कुल 32,000 तमाम सरकारी प्राइवेट हॉस्पिटल्स को अगर डेटा उठाया जाए तो 32,000 लोगों की कैपेसिटी है कराची शहर के अंदर, तमाम हॉस्पिटल्स को, मैं छोटे बड़े कहा जाए। और अगर उस इमरजेंसी की सूरत हाल में कि जब ज़लज़ला आता है तो इन तमाम की कुल कैपेसिटी मिलाकर कुल 4,000 के करीब रहेगी जो देख सकती है। लेकिन इन 4,000 को देखने के लिए कराची में बैक वक्त यानी कि ऐन उसी वक्त 4,000 डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं होंगे, बल्कि इनकी तादाद बमुश्किल 500 से 800 के करीब होगी जो इमरजेंसी सेंटर्स तक उस वक्त पहुंच सकेंगे या उस वक्त वो इंतज़ामात को कर सकेंगे। इस तमाम सूरत हाल में क्या हमने इस शहर को या इस मुल्क ने इस शहर को या इस दुनिया ने इस शहर को एक आफत ज़दा शहर की तरफ बढ़ा दिया है या नहीं बढ़ा है? सवाल आप देखिएगा, ये पूरी तहकीक और रिसर्च का सिर्फ़ और सिर्फ मकसद ये था कि हम आपके सामने ये बात रख सकें कि कभी भी ये आफत ज़लज़ला आपको कह कर नहीं आएगा, आपको बता कर नहीं आएगा, आपको उसकी तैयारी करनी पड़ती है। हो सकता है कि मलीर में आने वाले ये ज़लज़ले
آپ کو انڈیکیٹ کر رہے ہوں کہ خدا کے واسطے اپنے اوپر توجہ دینا شروع کریں، اور اس سے پہلے کہ آپ اپنی کوتاہیوں کو خدا کا عذاب قرار دیں، اس سے پہلے سدھر جائیں تو بہتر ہوگا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے، آباد رکھے، سلامت رکھے، قائم رکھے۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔